अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। पुलिस और अदलिया मुल्क के 3 करप्ट तरीन इदारों में शुमार। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान का नेशनल करप्शन परसेप्शन सर्वे जारी हो गया, जिसके मुताबिक पुलिस का करप्ट तरीन इदारों में पहला, जबकि ठेके देने वाले शोबों का दूसरा और अदलिया का तीसरा नंबर उसमें शामिल है। अब सवाल ये होगा कि जो इदारे जिनसे करप्शन बिल्कुल फ्री होनी चाहिए, वही अगर पहले 3 नंबर पर आ जाएंगे तो अवाम किनसे इंसाफ मांगेंगे और किन की तरफ इंसाफ के लिए देखेंगे। आगे चलेंगे और बात करेंगे, चूंकि 8 फरवरी 2024 को मुल्क भर में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। इन इंतखाबात के ऐलान के बाद सियासी गहमा गहमी तो उरूज पर होगी ही, लेकिन कुछ तल्ख हकाइक के साथ साथ सियासी जमातों के बहसे मुबाहिसे भी उरूज पर हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि नवाज शरीफ 3 मरतबा वज़ीर आज़म बनकर नाकाम हुए, तो चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनकर कौन सा तीर मार लेंगे। और वो ये भी कह रहे हैं कि ये 2/3 अक्सरियत मांग रहे हैं जिनसे, वो कह रहे हैं कि हम कैसे दें। और ये भी कहना था बिलावल भुट्टो जरदारी का कि नवाज शरीफ जब पहली मरतबा वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने वज़ीर आज़म जिन्होंने इनको बनाया उन्हीं को आकर नुकसान पहुंचाया, और फिर तीसरी दफ़ा जब उनको वज़ीर आज़म बनाकर हटाया गया तो उन्होंने कहा कि मुझे क्यों निकालो। खैर, इसके अलावा भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बड़ी तनकीद करते हुए आजकल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर नजर आ रहे हैं। अपने एनालिस्ट का तज्जिया आपके सामने रखेंगे और फिर प्रोग्राम के आखिर में हम SIFC के क़याम और जो इसके बाद कुछ प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं उस हवाले से बात करेंगे। इन प्रोजेक्ट्स का क्या इम्पैक्ट होगा, इस सब पर हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद रहेंगे, ख्वाजा मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। सबसे पहले प्रोग्राम में चूंकि हम बात कर रहे हैं जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान का नेशनल करप्शन परसेप्शन सर्वे आया, सनाउल्लाह खान साहब, उसके मुताबिक पुलिस मुल्क का करप्ट तरीन इदारा और अदलिया का तीसरा नंबर है। बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ये वो इदारे हैं जो एहतसाब करते हैं, ये वो इदारे हैं जो इंसाफ फराहम करते हैं। अगर यही मुल्क के करप्ट तरीन इदारों में शामिल होंगे तो सवाल तो बनेगा। बहुत शुक्रिया। और बड़ा मुझे इस पे हैरानगी नहीं हुई बिल्कुल भी, क्योंकि हम भी एक सोसाइटी का हिस्सा हैं ख्वाजा साहब, और हमें भी इन तमाम इदारों से रोज़मर्रा में मामलात में हम सामना करना पड़ता है, और आपको भी पता है कि क्या मामलात हैं। और दिन ब दिन बदकिस्मती है हमारी सोसाइटी की कि जो इदारे जिन्होंने सर्विसेज फराहम करनी होती हैं पब्लिक को, पुलिस है, अदलिया है, या जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, नहीं वो बाद में आ जाते हैं। वो बेसिकली ये सर्विसेज फराहम करते हैं, या एजुकेशन है, या तालीम है, सेहत है, और लैंड एडमिनिस्ट्रेशन है, और आपके टैक्सेशन के सिस्टम है, इनकम टैक्स है, और बाकी डिपार्टमेंट है, ये सारे। और ये जो इदारा है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, इसका सर्वे है, ये परसेप्शन सर्वे जिसको कह रहे हैं, इसमें जो मैंने इनका पढ़ा है सर्वे भी, इसमें इन्होंने तकरीबन कोई 4 सूबों में 1600 लोगों के साथ जो है क्वेश्चन दिए, और उसकी बुनियाद पर यह निकाला है। और बदकिस्मती है, और ये हर साल करते हैं, 2022 में भी ये किया था, और अक्टूबर में इन्होंने ये सर्वे कंडक्ट किया। और इससे अंदाज़ा होता है कि ये पिछला 1 साल है जिसमें PDM की हुकूमत है और ये निगरान हुकूमत की है। तो इससे सर्वे से, और ये एक्चुअल के बहुत करीब होता है, क्योंकि आप हर सोसाइटी के हर बंदे से, ऐसे लोगों से ये सर्वे किया जाता है जिसमें जिनको सर्विसेज से वो जिनका राब्ता होता है लोगों से। और इसमें सूबों का भी बताया है कि सूबों, क्योंकि सूबाई इस्टेब्लिशमेंट एक अलहदा होती हैं, तो उसमें मेरे लिए तो हैरान कुन्नी है, लोगों के लिए शायद हो, कि नंबर 1 पर सिंध नहीं है, नंबर पख्तूनख्वा। ये मेरा पहले भी तजर्बा रहा है कि पख्तूनख्वा सबसे ज़्यादा है, और वहाँ पर इन तमाम शोबों में, मतलब चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट हों, चाहे वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो। और इसमें सबसे जो मुझे जिससे हैरानगी तो नहीं हुई, लेकिन कि जो मेरिट बुनियाद है, मेरिट की बुनियाद पर जो काम होते हैं, उसमें बलूचिस्तान, जहाँ पर मेरिट का ख्याल नहीं रखा जाता, वो पहले नंबर है। 40% के 7% केस ऐसे हैं जहाँ मेरिट के ख़िलाफ़ काम होते हैं, और यही हमारी सोसाइटी की तो है। उसके बाद KP है, और उसके बाद सिंध और पंजाब है, इस तरीके से तरतीब है। तो ये मेरे लिए ये रिपोर्ट कोई हैरान कुन नहीं है, और ये एक्चुअल पोजीशन है। मे भी शायद बाज़ इदारों में इससे भी बुरी सूरत हाल हो, बाज़ जगह तो ये 100% है, बग़ैर पैसों के, ब्राइब किए बगैर कोई काम होता ही नहीं है। और अदलिया में अब ये भी हमें पूछना है, हमारे साथ ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल से जस्टिस शाइक उस्मानी साहब भी होंगे, तो मुझे तो इस पे हैरानगी नहीं हुई। ठीक है,
हमारे साथ शाइक उस्मानी भी मौजूद हैं, जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी, आप मेंबर भी हैं, तो आपको प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहेंगे। और सर, ये जो रिपोर्ट आई है आज, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान का नेशनल परसेप्शन सर्वे आया है, उसमें यही इदारे जो अदलिया का है, पुलिस का इदारा है, यही अगर करप्शन फ्री इदारे नहीं होंगे तो कौन से ऐसे इदारे हैं जो फिर हम उनसे तवक्को रखें कि उनमें करप्शन नहीं हो रही है और जो हम चाहते हैं, जिस तरह से इंसाफ पाकिस्तानी अवाम चाहती है, उनको उन इदारों से मिल जाएगा? देखिए, बात इसमें यह है कि करप्शन तो हमारी सोसाइटी का एक हिस्सा बन गया है और कोई काम हमारे मुल्क में बगैर पैसे दिए हुए या सिफारिश करके किस तरीके से दबाव डाल के काम कोई नहीं होता। चाहे बच्चे को स्कूल में दाखिला करना हो या कोई किसी ऑफिस से कोई काम कराना हो या कोई लाइसेंस देना हो, ये एक किस्म का तरीका बन गया है। बल्कि आप ये देखेंगे, जब कोई बच्चा कहीं अप्लाई करता है किसी जॉब के लिए तो आप पूछते हैं कि भाई कोई है, जान पहचान है कोई, अगर नहीं है तो कुछ बताओ, किसी से बात करते हैं। ये अमूमी रवैया बन गया है कि हम ढूंढते हैं कोई सिफारिश है यार, नहीं, ये तो बात है हमारे, बिल्कुल एक हमारी जिंदगी का एक हिस्सा बन गया है। और इसको खत्म करने के लिए तो कुछ ऐसे ही करना पड़ेगा जिस तरह के सिंगापुर में ली कुआन यू ने किया था। वहां पे भी यही हाल था। सिंगापुर को तो मैंने देखा हुआ है 60s में, जब ली कुआन यू के आने से पहले जो हालत थी वहां सिंगापुर की, वो और किस तरह से ली कुआन यू एक शख्स ने सारे मुल्क को चेंज कर दिया और उसको थर्ड वर्ल्ड से फर्स्ट वर्ल्ड में लेके चला गया। किस तरह से इतनी सख्ती की मजाल है किसी की कोई बचत हो, यानी कोई गलत काम करे तो उसकी बचत नहीं, और इस तरह से उन्होंने इन्फोर्स किया लॉ अपना और खुद भी अपना कैरेक्टर जो सही रखा और दूसरे अपने जो स्टाफ थे उसके जो मिनिस्टर्स थे उनको भी उन्होंने सही तरीके से चूज किया और उन्होंने चेंज कर दिया। सो एसेंशियली करप्शन उसी वक्त खत्म हो सकती है जबकि जो लोग आप पे हुकूमत करते हैं या जिनको आप चूज करते हैं हुकूमत करने के लिए, वो अपना काम सही करें और ईमानदारी से। जी उस्मानी साहब, ये बताएं कि बिल्कुल आपने सही कहा, हमने ये सर्वे रिपोर्ट भी पढ़ी है। आप जो बात कह रहे हैं कि वो सिंगापुर की मिसाल दे रहे हैं, पाकिस्तान का जो मौजूदा गवर्नेंस सिस्टम है या पॉलिटिकल आपका जो ढांचा है, स्ट्रक्चर है, उसमें मुमकिन है कि पाकिस्तान में, क्योंकि आपकी 2022 में भी रिपोर्ट आई है इस इदारे की, पहले भी आई है, और ये रिपोर्ट बार बार, क्योंकि उसमें जो परसेप्शन इंडेक्स है वो उसकी बदतरीन सूरत हाल होती जाती है, हर साल उसमें बेहतरी आने की बजाय ना उसको और वर्स होती जाती है। तो आप क्या समझते हैं कि जो मौजूदा हमारा गवर्नेंस सिस्टम है या हमारा वो पॉलिटिकल सिस्टम का जो ढांचा है हमारा जो रियासत का होता है, उसमें ये मुमकिन है कि ये चीज़ें हम इसमें बेहतरी ला सकें और हमारा सोसाइटी भी करप्शन फ्री हो? देखिए, मेरी नज़र में तो ये जो हमारे यहाँ सिस्टम है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो हम लेके आए हैं, सूबों की अपनी पार्लियामेंट होती है, सेंटर में अपनी पार्लियामेंट होती है, और फिर वो जो मेंबर जो सबसे ज़्यादा जिनकी सीट्स होती हैं असेंबली में, वो हुकूमत बनाते हैं, और फिर इस तरह से करप्शन बढ़ती है। ये सिर्फ उन मुल्कों में चल सकती है जिस तरह इंग्लैंड है, जहाँ पे के लोगों का तौर तरीका जो है वो बहुत बेहतर है। हर एक आदमी अपना काम सही तरीके से करता है, चाहे उस पर दबाव, चाहे उसको ये नहीं डर होता कि मुझे कोई पकड़ लेगा, वो ऑटोमेटिकली अपना काम सही करते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में मेरे ख्याल में जो सिस्टम आना चाहिए वो कुछ अमेरिकन सिस्टम के तौर पे आए, जहाँ पे एक गवर्नर हो, वो सारे प्रोविंस को चला रहा हो और वो इस पे कोई दबाव नहीं है असेंबली के मेंबरान का और कोई प्रेशर नहीं होता। इस तरह एक प्रेसिडेंट है, वो अपना काम करेगा और उस पर कोई दबाव नहीं होता। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता शाइक उस्मानी साहब, ऐसा हो नहीं सकता है, और आप भी जाहिर है डिसअपॉइंट नजर आ रहे हैं। बेहतरी के लिए पहला कदम तो उठाना होगा, तो फिर कौन उठाएगा? अब ये तो आपकी जो पॉलिटिकल सिस्टम है ना, उसको सोचना चाहिए। आपकी पार्लियामेंट होनी चाहिए जो कि पार्लियामेंट बैठ के इस चीज को सोचे, इस प्रॉब्लम को सोचे कि हमारे मुल्क में करप्शन क्यों है और कैसे है और हम कैसे इसको सही कर सकते हैं। शाइक उस्मानी साहब, इसमें जो आपका, क्योंकि माजी भी अदलिया से जुड़ा हुआ है, आप जज रहे हैं हाई कोर्ट के, ये जो अदलिया तीसरे नंबर पर आई है सर, उधर भी इसमें इस बारे में वाकयातन इतनी करप्शन है अदलिया में जो तीसरे नंबर पे अब ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट बता रही है हमें?
جی دیکھیے، عدلیہ میں جو کرپشن ہوتی ہے وہ ججز کے لحاظ سے تو نہیں ہوتی، اتنی کرپشن ہوتی ہوگی ادھر ادھر، لیکن اس طرح سے نہیں ہوتی. جو کرپشن عدلیہ میں ہوتی ہے وہ ہوتی ہے یہ لا سٹاف میں. مثلا جب ایک آدمی کورٹ میں جاتا ہے تو وہ جج کے پاس ڈائریکٹلی تو جاتا نہیں ہے، وہ پہلے جا کر کے سٹاف کے پاس جاتا ہے، اپلیکیشن فائل کرتا ہے یا پٹیشن فائل کرتا ہے، پھر اس پٹیشن پہ کارروائی ہوتی ہے، نوٹسز ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں. اب یہ سب جو لوگ کرتے ہیں، جو عملہ کرتا ہے، وہ ہمارے ہاں یقیناً جوڈیشری میں اس میں کرپشن ہے. نہیں شاہد عثمانی صاحب، جو عملہ ہے وہ تو بالکل ججز کی ناک کے نیچے یہ کام کر رہا ہوتا ہے، تو ججز اس کام کو روکتے نہیں ہیں. نہیں وہ نہیں کرتا. ججز جو ہے ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، سوائے چیف جسٹس کے، جو کہ ایک ایڈمنسٹریٹو ہیڈ ہوتے ہیں قسم کا ٹیکنیکلی. لیکن یہ کام جو ہوتا ہے یہ عملہ، وہ جوڈیشل عملہ نہیں ہوتا، وہ ایک نارمل جس طرح سول سرونٹس ہوتے ہیں اور وہ یہ کام کرتے ہیں. عثمانی صاحب اس رپورٹ میں ایک اور بھی بڑی اچھی انہوں نے جو 60% جو پاکستانی ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ نیب، ایف آئی اے اور اینٹی کرپشن کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے پروونشل، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ناکام ہو چکی ہیں، ان کو ختم کر دینا چاہیے. تو ادارے جو اگر نیا بھی کوئی بنائیں تو یہی لوگ پاکستانی ہوں گے، ہماری سوسائٹی کے لوگ ہوں گے جن میں رچ بس چکی ہے کرپشن. تو نئے ادارے بنانے سے کوئی فائدہ ہوگا آپ کے خیال میں، یا یہی اداروں کو ریفارمز کیا جائے؟ دیکھیے یہ ادارے جو بنائے گئے ہیں، نیب کا ادارہ اس طرح سے، تو اس طرح یہ تو ویسے ہی ہوا نا جیسے کہ جب ایک مثال بنتی ہے اس کی اینٹی مثال بنتی ہے، اور جب اینٹی مثال بن جاتی ہے اس کی اینٹی مثال بنتی ہے، لیکن ہوتا کچھ نہیں ہے. تو اسی طرح سے اگر آپ ایک ادارہ بناتے ہیں جو کہ آپ سمجھتے ہیں کرپشن کو ختم کرے گی، وہ کرپشن کو ختم نہیں کرتی بلکہ ایک اور کرپشن کا ذریعہ پیدا ہو جاتا ہے. تو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ ایک نئے ادارے بنائیں، آپ کے جو اپنے ادارے ہیں انہی کو استعمال کریں. آپ کے پاس ایک اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ہے، آپ اس کو صحیح طریقے سے چلائیں تو کام صحیح ہوگا. کوئی ضروری تو نہیں کہ آپ اس کے سر پہ ایک اور بٹا دیں ادارہ اور وہ اس کام کو اور بھی خراب کر دیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. خواجہ صاحب، ایک اور بات یہ ہے کہ چوتھا اور 5واں نمبر جو ہے وہ تعلیم اور صحت کے شعبوں کا ہے، اور آج دنیا بھر میں انسانی حقوق کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. پاکستان کو کیا ملے گا تحفے میں؟ اب دیکھیں، یہ اسی طرف آ رہا تھا میرے دماغ میں، یہ بات گونج رہی تھی. چوتھا نمبر ہے تعلیم کا جی، اور 5واں نمبر ہے صحت کا. یہ جو شعبے ہیں ہمارے جہاں ہم بجٹ خرچ کرتے ہیں، ہم نے آنے والی نسلوں کو پڑھانا کیا ہے، ایجوکیٹ کیا کرنا ہے. جو تعلیم کا شعبہ، ابھی دیکھیں کسٹم میں دیکھ رہا تھا، اس کو کسی تیسرے نمبر پہ ہونا چاہیے، دوسرے انکم ٹیکس کا جو شعبہ ہے ایکسائز کا، یہ چوتھے پہ آ گئی تعلیم. اب مجھے یہ بتائیں کہ ہم جب لوگوں اپنی نسلوں کو ایجوکیٹ کرنے میں بھی کرپشن کر رہے ہیں، ہم کتنے بڑے درندے ہوں گے. اور صحت کا معاملہ، ایجوکیشن کا حال میں بتاؤں، میں نے خود دیکھا، یہ فیڈرل گورنمنٹ ہے، وفاقی حکومت ہے، وفاقی دارالحکومت ہے اسلام آباد. یہاں آپ کو پتہ ہے سب سے مشکل کام کیا ہے؟ پہلی جماعت میں بچے کو سرکاری اسکول میں داخل کرانا. جو درخواستیں آتی ہیں ہر سال، 97% بچوں کو داخلہ نہیں ملتا. بنیادی حق ہے پہلی جماعت میں داخلہ. وہ کرتے کیا ہیں پھر؟ لوگ سرکاری ملازم رہتے ہیں ادھر سارے، وہ اپنے بچوں کو اپنے اثاثے بیچ کر پرائیویٹ اسکولوں میں پھر داخل کراتے ہیں، اور پرائیویٹ اسکولوں کو یہاں پروموٹ کیا جاتا ہے. اس اسلام آباد میں ایک چھوٹا سا شہر ہے اور پوری وفاقی حکومت اس کو دیکھتی ہے. سرکاری اسکول میں پہلی جماعت میں اسلام آباد میں اب بچے کو داخل کرانا سب سے مشکل کام ہے. اس میں پیسے بھی چلتے ہیں، سفارشیں بھی چلتی ہیں، اور وہ زیادہ تر جو غریب کے بچے ہیں وہ رہ جاتے ہیں. اس قوم کا کیوں نہ بیڑا غرق ہوگا جس میں دیکھیں دنیا نے اگر ترقی کی ہے تو انہوں نے لوگوں کی ایجوکیشن سے کی ہے. جب اس میں ہمارا اور دوسرا میں چوتھے نمبر پہ شعبہ آئے گا. دوسرا جو سرکاری ہاسپٹل ہے اسلام آباد کے، میں باہر جا ہی نہیں رہا، پنجاب میں، کراچی میں، ادھر ادھر، اور دیہی علاقوں کا تو حال ہی کوئی اسلام آباد کے سرکاری جو ہاسپٹلز ہیں 2-3، اس میں بغیر سفارش کے مریض کو دیکھا تک نہیں جاتا. ایسا ہی ہے. اکثر مشینری خراب ہے، کوئی ٹیسٹ نہیں ہوتے، میڈیسن بھی آتی ہیں لیکن کچھ نہیں ملتا. لوگ خوار ہوتے ہیں، لوگ ذلیل و خوار ہوتے ہیں اور مجبوراً پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جاتے ہیں. یہ جو کوئی کنسلٹنٹ سرکاری اسپتال میں ہفتے میں 1 دن سے زیادہ نہیں بیٹھتا، اور وہ بھی بغیر سفارش کے پیشنٹ آپ کو میڈیسن تک نہیں ملتی سر، اور کیا بات کریں گے؟ مطلب ہے کہ آپ کیا بات کرتے ہیں. اور یہ بتائیں مجھے ثناءاللہ صاحب، یہ پھر اس سماج کے منہ پر یہ جو پاکستانی قوم ہے، اس تمانچہ ہے نا، یہ تمانچہ ہے نا جس میں یہ دنیا میں جائے گی تو ہمارے بارے میں کیا سوچا جائے گا کہ یہ کرپٹ لوگ ہیں. مثلا دیکھیں صحت کا معاملہ کتنا حساس معاملہ ہے، جی جی ٹھیک ہے نا، اس میں بھی آپ کرپشن میں چوتھے نمبر پہ ہیں، 5ویں نمبر پر ہیں.
سر تو یار پانچویں شرم چوتھے سے نمبر کی یہ بات- جو حکام ہے نہیں، دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں چوتھا پانچواں نمبر یہ تو تعلیم اور صحت، اس کو تو بخش دیں یار. اور سر لوگوں کی میت اس وقت تک نہیں دی جاتی جب تک آپ بخشش نہ دیں. آپ اس سے اندازہ کر لیں جی. اور کہ پھر آپ کیا کیسی بات ہوگا، کر رہے ہیں. یہی یہ اس ہوگا نا قسم کہ کی خدا نے سوسائٹی آج ہے. تک اس قوم کی میت حالت نہیں نہیں ملتی بدلی بھائی. جس کو خود نہ احساس ہو. خواجہ صاحب ابھی نہیں، ہم جو نے ہمارے حکام ہیں یہ جب یہ رپورٹس بس آتی ہمیں ہیں ان کو پروگرام- پڑھتے بھی ہیں. وہ پروگرام میں حکام ہمیں کی پڑھتے بھی ہیں. پوسٹنگ ہوتی ہے جانا نا، پوسٹنگ کے لیے نا پیمنٹ ہوتی ہے. آپ نے وہ سنے تھے پی ٹی ثنا آئی صاحب میں ہم گلزار بریک لے صاحب لیں؟ کے کہانیاں ہاں، کہ پوسٹنگ کس تبادلوں طرح ہوتی تھی. ہمیں پروگرام میں ایک بریک لینی ہے. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو سیاسی جماعتوں کی جو اس وقت سیاست چل رہی ہے، خصوصی طور پر جو بحث و مباحثے اس وقت عروج پر ہیں، اس پر بات کریں گے. ابھی ایک بریک، دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. اور اس وقت سیاسی جماعتوں کے درمیان جو لڑائی چل رہی ہے، لفظی گولہ باری ہو رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ جو 3 مرتبہ وزیر اعظم بن کر ناکام ہوئے ہیں، انہوں نے چوتھی مرتبہ بھی کوئی آ کر تیر نہیں مان لینا. ساتھ ساتھ یہ بھی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ جن سے 2/3 اکثریت مانگ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کہاں سے دیں. بلاول بھٹو زرداری کا ایک کلپ دیکھیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں. جو زمان پاک کا وزیر اعظم تھا، اس کا دور میں انتقامی سیاست، روایتی سیاست پہ زور دیا گیا تھا. وعدہ نیا پاکستان کا، مگر جب حکومت میں آیا تو ویسی ہی کام چلایا جس سے ہمیشہ چلتا آ رہا ہے. دوسرا جو رائیونڈ کا بھی وزیر اعظم تھا، 3 بار وزیر اعظم تو بن چکا ہے اور کوشش میں ہے کہ اس کو 4تھی بار سلیکٹ کیا جائے. میاں صاحب آ کے کچھ تبدیلی لے کر آئے گا، مگر وہی ایکشن ری پلے ہو گیا جن سے وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے 2/3 اکثریت دو. وہ تو کہہ رہے کہاں سے دیں، لیکن اگر دیتے بھی ہے تو پھر میاں صاحب نے وہی کرنا ہے. ایک بار پھر انہی سے لڑنا ہے جو ان کو حکومت دلواتا ہے. نون لیگ نے بھی اس کا جواب دیا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما جاوید لطیف کیا کہتے ہیں وہ سنیے. نواز شریف کو جو نااہل تحیات کیا گیا، لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو وہ ماحول، لوگوں کا وہ ذہن، کھلا ذہن جو ہے اس میں یہ بات تک پہنچنی چاہیے. انتقام میں اتنے اندھے ہو چکے تھے، ان کو ایک لمحہ بھی برداشت نہیں تھا کہ نواز شریف پرائم منسٹر ہاؤس میں ٹھہر سکے. اس کو سہولت کاری جو جیل کے اندر دی جا رہی ہے، کیا وہ سہولت کاری پاکستان کی جتنی جیلیں ہیں ان میں کسی اور حوالاتی قیدی کو میسر ہیں؟ اگر زرداری صاحب لب کشائی کریں گے اسی لمحے جواب دیں گے. جو خود سنجیدہ ان کے والد محترم اپنے بیٹے کو نہیں سمجھتے، میں اس کا کیوں جواب دوں؟ جی ثناء اللہ خان صاحب، آپ نے گفتگو سن لی دونوں رہنماؤں کی جو اس وقت لفظی گولہ باری جاری و ساری ہے. بلاول بھٹو نے یہ بھی کہا ہے نواز شریف کو کہ ووٹ کی بے عزتی نہ کریں. آپ تجربہ کار ہیں اور آپ سلیکٹ ہو کر آتے ہیں. آپ الیکٹ ہو کر آئیں تو میں بھی مانوں گا، اگر آپ سلیکٹ ہوئے تو نہ میں مانوں گا اور نہ عوام مانے گی. دیکھیں یہ بلاول بھٹو آج سے نہیں، پچھلے کئی دنوں سے نون لیگ پر اور نواز شریف پر براہ راست تنقید کر رہے ہیں. لیکن آپ دیکھیں یہ ان کی فرسٹریشن ہے. یہ کوئی اقتدار کی، اب ان کو بھی پتہ ہے کہ معاملات طے ہو چکے ہیں، اور نواز شریف کی طرف سے اور مسلم لیگ نون کی طرف سے جو خاموشی ہے، ابھی بھی جاوید لطیف نے یہی کہا کہ ہم جواب نہیں دیں گے. تو اس کا مطلب ہے دال میں کچھ کالا ہے. وہ بھی انہیں پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ معاملات ہیں، طے ہو چکے ہیں، اس لیے وہ کوئی جواب ہی نہیں دے رہے کہ جو کرنا ہے کرو جی، اسی طے کر چکے ہیں، اسے آنے ہی آنے ہیں. تو وہ جب اس قسم کی صورت حال ہو تو فرسٹریشن تو ہوتی ہے. پھر انہوں نے کچھ نہ کچھ تو غبار نکالنا ہے. اب سندھ تو ان کو ملنا ہی ہے، یہ تو باتیں، یہ معاملات تو طے ہیں نا، اب سب چیز طے ہو چکی ہیں، سب کو پتہ ہے کیا ہونا ہے آگے. نواز شریف نے چوتھی بار بننا ہی بننا وزیر اعظم ہے، اور پنجاب میں بھی ان کو حکومت دی جائے گی، اور سندھ میں پیپلز پارٹی کا تو خواب تھا، بلکہ آصف علی زرداری کا، ہر اس قسم کے جو سیاسی لیڈر ہوتا ہے اس کا خواب ہو کہ میرا بیٹا وزیر اعظم بنے. تو وہ خواب ان الیکشن میں تو پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا. تو یہ فرسٹریشن نظر آ رہی ہے. اگر فرسٹریشن نہ ہوتی تو نون لیگ اور اتنا مطمئن نہ ہوتی تو نون لیگ نے بڑھ چڑھ کے اس سے زیادہ جواب دینا تھا، اور ایک بلاول کو 20
पॉलिटिकल लीडर नून लीग के जवाब दे रहे होते हैं, और अब जावेद लतीफ़ भी जवाब देने को तैयार नहीं है कि जी हम जवाब नहीं देंगे, हम इस बच्चे को जवाब नहीं दे सकते। तो सूरत हाल बड़ी वाज़ेह है, इसलिए फ्रस्ट्रेशन है पीपल्स ठीक है। पार्टी की। ख्वाजा मतीन साहब, अगर यही सियासी माहौल इलेक्शंस तक चलता रहा तो आपके नज़दीक इलेक्शंस मीनिंगफुल होंगे? इलेक्शन तो पता नहीं मीनिंगफुल होते हैं या नहीं होते, लेकिन जो अभी जो लफ्जी गोलाबारी है, बिल्कुल सनाउल्लाह खान साहब ने दुरुस्त बात की है, एक तरफा है। पीपल्स पार्टी लफ्जी गोलाबारी कर रही है, ये नई बात नहीं है। इस माजी में हमने देखा कि शहबाज शरीफ कहते थे कि मैंने सड़कों पर घसीटूंगा और उनके पेट से पैसा निकालूंगा, ठीक है। और आसिफ अली जरदारी साहब भी कहा करते थे कि हम तो इनके साथ जन्नत में भी नहीं जाएंगे। तो ये नई बात नहीं है, ये बिल्कुल फ्रस्ट्रेशन है। मैं इनकी जो बात की है इसकी तायद करता हूँ। उसकी कुछ वजूहात हैं, उसका कुछ माजी है। वजूहात ये हैं कि जब चेयरमैन जो बानी चेयरमैन पीटीआई को हटाया गया तो इल्ज़ाम साइफर का केस आया, तो उस वक्त जरदारी साहब ने एक बयान दिया था कि इनको वाइट हाउस में इनको निकालने का प्लान नहीं बना, ये बिलावल हाउस में बना है। ठीक है, तो उन्होंने ये उस वक्त शहबाज शरीफ को आगे किया, उनको पता मुश्किल दौर था जी, और ये मुस्लिम लीग नून इसका बोझ उठाएगी, ये जो 16 माह की हुकूमत है। लेकिन किसी को यकीन नहीं था पीपल्स पार्टी वालों को। आपको याद होगा कि खुर्शीद शाह साहब का बयान आया था कि मियाँ साहब नहीं वापस आएंगे। अब जब को वो आगे हैं तो मैं समझता हूँ उनकी सियासत को एक दचका लगा है, और जो तनकीद कर रहे हैं बिलावल की ज़ेर क़यादत कुछ रहनुमा हैं, उनको कि मियाँ नवाज शरीफ और डील का तासर खुद दे रहे हैं। अब जब वो तनकीद करते हैं बिलावल भुट्टो, ठीक है, वो तो ये तासर ये जाता है जो हवा का रुख देखकर अपनी चीज़ें तब्दील करने वाले लीडर हैं, तो उनको ये भी वाज़ेह हो जाता है कि अगली हुकूमत मुस्लिम लीग नून की आ रही है। लेकिन आपने देखा है कि आसिफ अली जरदारी जो बिल्कुल खामोश हैं, ठीक है ना, वो सारे मामले को देख रहे हैं। वो जब इलेक्शन हो जाएंगे, नताइज सामने आ जाएंगे, तो फिर वो मफामत का नारा लेकर मैदान में आएंगे, और एक बार फिर ये भी मेरी बात याद रखिएगा आप कि वो फिर मुस्लिम लीग नून के साथ डील करेंगे, और फिर नई जो भी हुकूमत बनेगी उस हुकूमत का हिस्सा बनेंगे वो। तो ये खेल चलता रहेगा। इनका ख्याल ये है कि बिलावल भुट्टो का कि ये नून लीग पे तनकीद करके जो वोट है, पीटीआई का वोट बैंक है, उनके लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी तरफ मुतवज्जो किया जा सके। ये फैक्टर भी है जी, क्योंकि लेकिन वो इसमें कितना कामयाब होते हैं या नाकाम होते हैं, मुझे ये लगता है ये जो उनकी तनकीद है ना, ये वाज़े तासर दे रही है कि हमारे साथ हाथ हो गया है, इनके साथ डील होगी और अगले वज़ीर आज़म वो आ रहे हैं। मुझे बताएं, आप सियासी ज़रा शऊर मेरे से बेहतर रखते हैं, मैं तो टेक्निकल आदमी हूँ। आप क्या समझते हैं 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद पीटीआई और पीपल्स पार्टी का भी कोई इत्तेहाद हो सकता है? देखें, इस वक्त जो पीटीआई है, जो उस वक्त की पीटीआई होगी माइनस इमरान खान, उसमें तो बिल्कुल हो सकता है, 100% इत्तेहाद हो सकता है। लेकिन ये जो मामला तय की बात बार बार आप कर रहे हैं, ये तय मुस्लिम लीग नून के साथ हैं, जो अभी तक इत्तलात है ना, उनके साथ नहीं। तो वो जितनी भी जो पार्टियां वो जो माइनस देखें ख्वाजा साहब, वो जितनी पार्टियां थी जिनका नून लीग के साथ इत्तेहाद कराया जाना था वो हो चुका है। एमक्यूएम हो गई है, इस्तेकाम पार्टी है, बाप पार्टी है, ठीक है। तो ये वो पार्टियां आपको पता है वो किन के इशारे पे इत्तेहाद करती हैं, कहाँ जाती हैं, और वो जा चुकी हैं। ठीक है जी, अभी हमें तो प्रोग्राम इससे में एक बातें ब्रेक नजर लेनी आ है, रही हैं वाज़े तौर पर। हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे SIFC की, कौन से नए प्रोजेक्ट्स हैं जिनका आगाज होने जा रहे हैं, इनके क्या असरात मुरतब होंगे, क्या तफसीलात हैं, अपने एनालिस्ट से पूछेंगे। देखते रहिए प्रोग्राम रेड जोन। वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे, और अब हम बात कर रहे हैं SIFC की। सिंध में प्रोजेक्ट का आगाज़ होने जा रहा है। सनाउल्लाह खान साहब, क्या तफसीलात हैं? कुछ तफसीलात आपके पास इस वक्त मौजूद हैं, वो हमें बताइएगा। देखिए, एक तो बड़ी बदकिस्मती है, पाकिस्तान एक ज़रीब मुल्क है, और पाकिस्तान हर साल जो है, जो लास्ट ईयर के ख्वाजा साहब फिगर हैं, बड़े आप हैरान होंगे, 16 से 18 बिलियन डॉलर, हमें एक $1 की ज़रूरत है। हम $3 बिलियन का IMF से जब एग्री करते हैं कर्ज के लिए, तो आप देख लें हमें क्या क्या नाक रगड़वाई जाती है, प्राइम मिनिस्टर कह चुके हैं। तो हम उस कीमती ज़र मुबादला में से 16 से 18 अरब डॉलर हर साल मंगाते क्या हैं? दालें, चाय की पत्ती, कुकिंग ऑयल, अब तो गंदम भी मंगवाई जाती है, कभी कभी शुगर भी मंगवाई जाती है। तो मतलब है ये चीज़ ज़री मुल्क के लिए बाहर से ये ज़री चीज़ें मंगवाना, ये कितनी बड़ी बदकिस्मती है। तो अब ये जब PDM की हुकूमत में एक SIFC बना और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने ख़ुद इसमें इंटरेस्ट लिया, और जब ये बना तो
ان میں جو باقی سیکٹر میں بھی تھا، لیکن پرائرٹی انہوں نے ایگریکلچر اور فوڈ میں خود کفیل ہونے کو رکھا. بڑی اچھی اور اس کے لیے کیونکہ پاکستان میں جو ایگریکلچر ہو رہی ہے نا وہ روایتی طریقوں سے آج بھی ہو رہی ہے. آپ حیران ہوں گے پاکستان کے بعض حصوں میں آج بھی وہ بیل کے ذریعے ہل چلایا جاتا ہے ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود. ٹیکنالوجی. تو یہ ایک پروجیکٹ سائن ہوا ہے جس کی ہمارے پاس تفصیلات ہیں اور یہ سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ہوا ہے اور اس میں جو ہے اس کو آپ کہتے ہیں فارن فارمنگ کارپوریشن کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ہوا ہے اور اس میں فارن انویسٹر اور پاکستان آرمی کو بھی انوالو کیا گیا. 20 سال کے لیے سندھ کی جو سرکاری زمین ہے اور بنجر زمین ہے، وہ ایک تو یہ بتایا گیا کہ بنجر ہے اس کو آباد کرنا ہے، دوسرا وہ سرکاری ہے، کسی شخص کی وہ زمین نہیں ہے، سرکار کی زمین ہے اور وہ بنجر پڑی ہوئی تھی، کچھ پہ قبضہ بھی ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے وہ بھی. تو یہ 52,713 ایکڑ زمین ہے اور خیرپور میں 10,000 ہے، مٹھی میں 9,305 ہے، دادو میں 3,408 ہے، سجوال ہے 1,000 ایکڑ ہے، ٹھٹا اور بدین میں تقریباً 1,000 ایکڑ ہے. تو اس زمین پر جدید فارمنگ کی جائے گی اور اس کے ذریعے جو پیداوار ہوں گی، جو پرافٹ ہوگا اس میں 33% سندھ گورنمنٹ کو ملے گا، باقی فارن. اس سے دو تین فائدے ہوں گے ہمیں. ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ہم جو چیزیں امپورٹ کرتے ہیں وہ ایکسپورٹ کریں گے، وہ زرعی چیز پیداوار وہ ہمارا زر مبادلہ بچے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج ہمیں $1 کی ضرورت ہے، آپ کو پتہ ہے پائی تو میں اس کرنسی میں بات کروں جس سے انٹرنیشنل کرنسی، تو وہ ہمیں ضرورت ہے اور اگر اس میں بچت ہوتی ہے ہمیں ایسی چیزیں پیدا کی جاتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں پہلی مرتبہ اعلیٰ کوالٹی کا بیج آئے گا اور جدید ٹیکنالوجی آئے گی اور جو فی ایکڑ پیداوار ہے نا سر وہ ان کی بات نہ کریں، وہ 1.25 ارب کی آبادی کا ملک اپنے کھانے پینے کی تمام چیزیں خود پیدا کرتا ہے، ٹھیک ہے نا. وہاں پہ پنجاب میں کسان کو ٹیوب ویل کے لیے فری بجلی ملتی ہے، تو وہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے اور انہوں نے ایگریکلچر میں بہت ان کی پیداوار بھی انہوں نے زراعت پہ بڑی تحقیق بھی کی ہے، نئے نئے بیج بھی بنائے ہیں اور ان کی پیداوار ہم سے ڈبل ہے کئی شعبوں میں. جی یہ میں کہہ رہا ہوں. تو یہ اسی طرح ہے. یہ اب جو فارن انویسٹر آ رہے ہیں یہاں پہ ٹیکنالوجی آئے گی، آپ کی فی ایکڑ پیداوار ڈبل سے زیادہ ہوگی، ٹھیک ہے، آپ کی ایکسپورٹ بھی ہوگی اس سے. اب یہ اس میں ایک فیکٹر یہ بھی ہے کہ یہ جو جب ہم زیادہ پیداوار کریں گے زیادہ تر یہ جو ہے نا مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں اور مڈل ایسٹ کے جتنے بھی ممالک ہیں، UAE ہے، قطر ہے، بحرین ہے، سعودی عرب ہے، کویت ہے، یہ تمام لوگ کھانے پینے کی اشیاء امپورٹ کرتے ہیں یورپ سے اور آسٹریلیا سے، اور وہ پاکستان سے جائیں گی تو بڑی وہ پاکستان کو ایک زر مبادلہ ملے گا اور پاکستان کی اپنی ضروریات ملیں گی اور یہاں پر جب جدید ٹیکنالوجی آئے گی تو باقی ہمارا جو لوکل کسان ہے وہ بھی خوشحال آئے گا اور لوگوں کو روزگار بھی ملے گا. اور ٹھیک ہے خواجہ صاحب، ظاہر ہے کہ پروجیکٹ اور اس کا جو شروعات ہونے جا رہی ہے خوش آئند ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ نہیں، دیکھیں ہم ایک زرعی ملک ہیں، اس پر ہم نے 77 سالوں بعد اب توجہ کی ہے، یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اب جیسے کہ سندھ کا ایک پروجیکٹ کا جس کا حوالہ دیا ہے 52,000 ایکڑ زمین، اب اس کو سیراب کیا جائے گا، اس کو قابل کاشت بنایا جائے گا. لاکھوں ایکڑ زمین پڑی ہوئی ہے پورے ملک میں، بلوچستان میں بنجر زمین پڑی ہے. بنجر زمین کو کارآمد بنانا، یہ بہت پہلے اس پہ لوگ کتابیں لکھ کے مر چکے ہیں، زرعی ماہرین شور ڈال رہے ہیں، پانی ہمیں وہاں تک پہنچانا ہے. یہ بہت بڑا منصوبہ ہے. اس سے عام آدمی کو، جیسے آپ نے کہا، خوراک میں خود کفالت. ہاں، یہ جو خطہ ہے یہ پورے تاج برطانیہ کے اندر جتنے ممالک تھے ان کو یہ خوراک سپلائی کرتا تھا. آج ہم شرم آتی ہے جب کہ باہر سے گندم ہم منگوا کے ہم اپنے لوگوں کو دے رہے ہیں اور وہ بھی خراب گندم. یہاں کے جو زرعی اجناس ہیں ان کا معیار بھی اعلیٰ ہے دنیا بھر میں، تو یہ ہونا چاہیے. بالکل یہ بہت اچھا منصوبہ ہے اور مزید جو لاکھوں ایکڑ بنجر زمین پڑی ہے اس کو بھی زیر کاشت قابل کاشت بنایا جائے تاکہ ہمارا کسان خوشحال ہو. اور جدید ٹیکنالوجی، جیسے کہا کہ ابھی ہم ہل چلا کر کھیتی باڑی ان کو کر رہے ہیں، تو جدید مشینری آئے، بیجوں پر ان کی پیوند کاری ہو، نئے نئے بیج بنائے جائیں تاکہ پیداوار میں اضافہ ہو. جب یہ زمین کارآمد ہوگی تو پھر ملک آگے بڑھے گا. ہم نے اپنے بنیادی شعبوں کو چھوڑ دیا ہے. زراعت کے ذریعے ہمارا ملک ترقی کر سکتا ہے، یہی اس کی بنیاد ہے. جی ٹھیک ہے. اور چونکہ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر خود انٹرسٹڈ ہیں، تو آپ کے مطابق جو ہے یہ بڑا اچھا پروجیکٹ ہونے جا رہا ہے اور ممکن ہے کہ اس سے پاکستان کے بہت سارے مسائل جو ہیں
وہ بھی حل ہو جائیں، خصوصی طور کے اوپر جو معاشی مسائل ہیں پاکستان کے اندر، پھر جو مہنگائی اور پھر بے روزگاری، چونکہ کسان کا جو مسئلہ ہے وہ اس وقت پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. جب تک کسان کے پاس ایک جدید ٹیکنالوجی نہیں ہوگی، کسان اس طرح سے پورے پاکستانی قوم کی جس طرح سے مدد کرنی چاہیے، پورے پاکستانی قوم کو جس طرح سے جو چیزیں پرووائڈ کرنی چاہیے وہ اس طرح سے پرووائڈ نہیں کر سکتے. تو ظاہر ہے کہ جب ٹیکنالوجی ہوگی تو بہترین طریقے سے جو ہے یہ ملک چلایا جائے گا. اور اچھی بات یہ ہے کہ اس میں کسانوں کے لیے اور کسانوں کو جس طرح سے پروموٹ کیا جائے گا جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے، تو اس سے پاکستان میں اچھے دن بھی آنے والے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ سندھ کا پروجیکٹ ہے. اس کے بعد ثناء اللہ خان صاحب کوئی پنجاب کے اندر بھی پروجیکٹس آ رہے ہیں؟ جی پنجاب میں بھی اسی قسم کا پروجیکٹ آ رہے ہیں، اور وہاں بھی بتایا جا رہا ہے کہ 85,000 ایکڑ کے قریب جو زمین ہے وہ فارن انویسٹر کو دی جائے گی. اور وہ فارن انویسٹر بھی زیادہ تر مڈل ایسٹ کے ہوں گے، اور ان کا بنیادی مقصد یہی ہوگا کہ وہ جو یہاں پہ پیداوار کریں گے وہ اپنے ملکوں کو ایکسپورٹ کریں گے. اس سے پاکستان کو ضرب مبادلہ ملے گا اور ٹیکنالوجی بھی آئے گی. اور اس میں یہ جو ٹیکنالوجی ہے نا، اس میں بیج کے ساتھ ساتھ نا کھاد بھی کا استعمال بھی ڈیفرنٹ طریقے سے ہوگا، کم پانی یوز ہوگا. اس میں واٹر کا جو یوز ہے اس کے لیے جدید ٹیکنالوجی لائی جا رہی ہے. تو پورا یہ ایک جو ماڈرن فارمنگ ہے اس کے طرز پر یہ پروجیکٹ آ رہے ہیں. گو کہ یہ لمبا منصوبہ ہے، لیکن اس کو شروع کبھی تو اس کا آغاز ہونا ہے نا. اگر آج آغاز ہو گیا کہ تو اس کی تائید اور تحسین کرنی چاہیے سب کو. نہیں دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو یہ بنیادی طور پر CFC تو ایک منتخب حکومت نے بنائی تھی یہ 30 نا، اور یہ اس کے بعد کام شروع کر رہی ہے. تو یہ آگے بھی اب امید ہے کہ جب نئی حکومت آئے گی تو یہ CFC کے تھرو صرف یہ پروجیکٹ نہیں ہوئے ہیں، اور آپ کے جو ہم نے جو آپ کو یاد ہے جو ہم نے کیے تھے اس پہ کچھ ایگریمنٹ بھی ہو چکے ہیں، اور ابھی کچھ اور بھی ہونے ہیں. تو یہ مختلف جو ہمارے کرانک قسم کے جو مسائل ہیں نا، یہ CFC ان کو حل کرنے کی ملک کو کوشش کر معاشی رہی ہے. طور پر اٹھانے کا ایک ہی حل ہے، ہم اپنی پیداوار بڑھائیں. نہیں یہ سر ہم پیداوار ہی نہیں بڑھا رہے. پہلا قدم اٹھا لیا گیا. ہم جو ہے نا سست قوم ہے، ہماری جو بیوروکریسی ہے، ہمارے جو پالیسی ساز ہیں، ٹھیک ان ہے. کو ایک آج اس SIFC کے ذریعے یہ کام لیا جا رہا ہے، ورنہ وہ کام کرنے کے لیے کرتے نہیں. جی یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے ہفتے بہت سارے نئے موضوعات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.